अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। मई 2021 के महीने से जितने भी इम्पॉर्टेंट नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर के क्वेश्चन बनते हैं तो उन सबको इस वीडियो में डिटेल से डिस्कस करेंगे। पहले डिस्कस कर लेते हैं पाकिस्तान करंट अफेयर को, उसके बाद वर्ल्ड करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। आज का पहला क्वेश्चन है, करंट चीफ जस्टिस ऑफ आजाद जम्मू एंड कश्मीर हाई कोर्ट। तो आजाद जम्मू एंड कश्मीर हाई कोर्ट के जो हाल ही में न्यू चीफ जस्टिस बने हैं उसका नाम है सदाकत हुसैन राजा। यहाँ पर आप लोग ये भी याद रखें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ आजाद जम्मू एंड कश्मीर के जो चीफ जस्टिस है उसका नाम है राजा सईद अकरम खान। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मौजूदा है गुलजार अहमद और गुलजार अहमद पाकिस्तान के 27वें चीफ जस्टिस है। लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का नाम है मोहम्मद अमीर भट्टी। गिलगित बल्तिस्तान के चीफ जस्टिस का नाम है मलक हक नवाज। पेशावर के चीफ जस्टिस का नाम है कैसर रशीद खाना। फेडरल शरीयत कोर्ट के चीफ जस्टिस का नाम है मोहम्मद नूर मिस्कान ज़या। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का नाम है अतर मियानुल्लाह। सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का नाम है अहमद अली मोहम्मद शेख और बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का नाम है जमाल खान मंदोखेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच कंट्री विंस WHO अवार्ड फॉर एंटी टोबैको कैंपेन। तो एंटी टोबैको कैंपेन का जो अवार्ड है वो हाल ही में WHO की तरफ से पाकिस्तान को मिला। तो वर्ल्ड नो टोबैको डे जो है ये हर साल 31 मई को मनाया जाता है और हाल ही में 31 मई 2021 को जो वर्ल्ड नो टोबैको डे मनाया गया इसका थीम रखा गया था कमिट टू क्विट, कमिट टू क्विट। तो ये वर्ल्ड नो टोबैको डे जो 2021 में मनाया गया इसका थीम था। क्वेश्चन नंबर 3 है, हु हैज बीन अपॉइंटेड एज नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर। नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जो हाल ही में बने हैं उसका नाम है मोईद यूसुफ। क्वेश्चन नंबर 4 है, विच कंट्री हैज बॉट 3 JF-17 थंडर फाइटर जेट्स फ्रॉम पाकिस्तान। हाल ही में नाइजीरिया ने पाकिस्तान से 3 JF-17 थंडर फाइटर खरीदे। किस कंट्री ने खरीदे? नाइजीरिया ने। किस डेट को खरीदे थे? 20 मई 2021 को। यहाँ पर नाइजीरिया की बात हुई है। नाइजीरिया के मौजूदा सदर का नाम है मुहम्मदू बुहारी। नाइजीरिया का कैपिटल सिटी है अबूजा और इसकी करेंसी है नाइजीरियन नायरा। नाइजीरियन नायरा नाइजीरिया की करेंसी है। क्वेश्चन नंबर 5 है, करंट IG ऑफ आजाद कश्मीर। आजाद कश्मीर जो पुलिस है उसके मौजूदा IG का नाम है सुहेल हबीब। सुहेल हबीब आजाद जम्मू एंड कश्मीर के मौजूदा IG है। KPK पुलिस के मौजूदा IG का नाम है मुअज्जम या अंसारिया। गिलगित बल्तिस्तान के IG है मोहम्मद सईद वजीर। बलूचिस्तान के है मोहम्मद तायर राहिया। इस्लामाबाद पुलिस के है काजी जमीलुर रहमान। पंजाब पुलिस के है एनाम आनी। न्यू रेलवे पुलिस के है कैप्टन रिटायर आरिफ नवाज खान। नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस के मौजूदा IG का नाम है डॉक्टर सैयद कलीम इमाम और सिंध पुलिस के मौजूदा IG का नाम है मुश्ताक मेहरा। क्वेश्चन नंबर 6 है, फर्स्ट एवर मुस्लिम पाकिस्तानी फीमेल इलेक्टेड मेंबर ऑफ द लंदन असेंबली। लंदन असेंबली में पहली पाकिस्तानी मुस्लिम फीमेल जो इलेक्टेड हुई है हाल ही में लंदन असेंबली के एज ए मेंबर, तो उसका नाम है हिना बुखारी। क्वेश्चन नंबर 7 है, पाकिस्तान
ایجپٹ جوائنٹ ایئر ڈیفینس ایکسرسائز. پاکستان اور مصر کے درمیان مصر کے مابین حال ہی میں ایک ایئر ڈیفینس ایکسرسائز ہوا تھا جس کا نام تھا اسکائی گارڈ 1. تو یہ کہاں پر ہوا تھا؟ تو یہ مصر کی کیپٹل سٹی کائرو میں ہوا تھا. مصر کا جو کیپٹل سٹی ہے جس کا نام ہے کائرو، قاہرہ، اردو میں اسے قاہرہ کہا جاتا ہے. تو یہاں پر یہ اسکائی گارڈ 1 جوائنٹ ایئر ڈیفینس ایکسرسائز پاکستان اور مصر کے درمیان ہوا تھا. تو یہاں پر مصر کی بات ہوئی ہے تو مصر کے موجودہ صدر کا نام ہے عبدیل فاتح. مصر کی کرنسی کا نام ہے ایجپٹین پاؤنڈ. کویشچن نمبر 8 ہے فرسٹ فیمیل کمرشل پائلٹ فرام آزاد جموں اینڈ کشمیر. پہلی فیمیل کمرشل پائلٹ جس کا تعلق آزاد جموں اینڈ کشمیر سے ہے تو اس کا نام ہے مریم مجتبی. نیکسٹ کویشچن ہے پاکستان اینڈ رشیا سائنڈ اینڈ انٹر گورنمنٹ ایگریمنٹ ٹو ڈیولپ پاکستان اسٹریم گیس پائپ لائن فرام کراچی ٹو کسورا. تو حال ہی میں پاکستان اور رشیا کے درمیان پاکستان اسٹریم گیس پائپ لائن کا جو ایگریمنٹ ہے وہ سائن ہوا تھا. یہ گیس پائپ لائن جو ہے یہ کراچی سے لے کر کسور تک ہے. تو یہاں پر رشیا کی بات ہوئی ہے تو رشیا کے موجودہ صدر کا نام ہے ولیڈیمیر پیوٹن اور پیوٹن کی جو پولیٹیکل پارٹی ہے اس کا نام ہے یونائٹڈ رشیا. تو اسے آپ لوگ یاد رکھیں. پیوٹن جو ہے یہ رشیا کے موجودہ صدر کا نام ہے اور پیوٹن کی جو پولیٹیکل پارٹی ہے اس کا نام ہے یونائٹڈ رشیا. رشیا کا کیپٹل سٹی ہے ماسکو. رشیا کی کرنسی ہے رشین روبل اور آفیشیل لینگویج رشیا کی ہے رشین. کویشچن نمبر 10 Which nation has hosted the second general conference of the PAECO? PAECO کا جو سیکنڈ جنرل کانفرنس تھا تو اس کی میزبانی کس کنٹری نے کی؟ تو اس کی میزبانی حال ہی میں پاکستان نے کی تھی. PAECO کی فل فارم ہے پارلیمنٹری اسمبلی آف دا اکنامک کوآپریشن آرگنائزیشن. تو ابھی بات کر لیتے ہیں ورلڈ کرنٹ افیئر کی. تو ورلڈ کرنٹ افیئر میں پہلا کویشچن ہے کرنٹ پرائم منسٹر آف اسرائیل. اسرائیل کے جو حال ہی میں نیو صدر بنے ہیں اس کا نام کیا ہے؟ تو اس کا نام ہے نفتالی بینٹ. اسرائیل کے جو ابھی پرائم منسٹر ہے اس کا نام ہے نفتالی بینٹ. تو اس سے پہلے جو پرائم منسٹر تھے اسرائیل کے اس کا نام تھا بینجامن نتنیاہو. بینجامن نتنیاہو جو ہے اس پر کرپشن کے الزامات لگے تھے اور بینجامن نتنیاہو جو ہے یہ اسرائیل کا سب سے ینگیسٹ پرائم منسٹر تھا. 47 سال کی عمر میں بینجامن نتنیاہو اسرائیل کے پرائم منسٹر بنے تھے. کویشچن نمبر 2 ہے یوکرین ایمبیسڈر ٹو تھائی لینڈ ہو ڈائڈ ان تھائی لینڈ آن 30 مئی 2021. یوکرین کے جو ایمبیسڈر ہے تھائی لینڈ میں، مطلب جو ایمبیسڈر تھے تھائی لینڈ میں، تو 30 مئی 2021 کو اس کو قتل کیا گیا تھا. تو اس کا نام کیا تھا؟ تو اس کا نام تھا اینڈری بیسٹا. اینڈری بیسٹا یوکرین کے ایمبیسڈر تھے تھائی لینڈ میں، لیکن حال ہی میں 30 مئی 2021 کو تھائی لینڈ میں اس کو مارا گیا تھا. تو یہاں پر یوکرین کی بات ہوئی ہے تو یوکرین کی جو کیپٹل سٹی ہے اس کا نام ہے کییو. یوکرین کی کرنسی کا نام ہے یوکرینین ہروینیا. یوکرین ہروینیا یوکرین کی کرنسی کا نام ہے. اور تھائی لینڈ جو کنٹری ہے اس کا کیپٹل سٹی ہے بینکاک اور تھائی لینڈ کی کرنسی کا نام ہے تھائی باٹ. کویشچن نمبر 3 ہے ہو بیکمز فرسٹ بلائنڈ ایشین ٹو کلائمب ماؤنٹ ایوریسٹ. پہلا بلائنڈ ایشین جس نے ماؤنٹ ایوریسٹ کو عبور کیا تو اس کا نام کیا ہے؟ اس کا نام ہے جینگ ہونگ. جینگ ہونگ جس کا تعلق چائنا سے ہے. یہاں پر ماؤنٹ ایوریسٹ کی بات ہوئی ہے تو ماؤنٹ ایوریسٹ دنیا کا سب سے اونچا پہاڑ ہے اور ماؤنٹ ایوریسٹ جو ہے یہ نیپال میں واقع ہے اور
ہمالیہ میں یہ واقع ہے، نیپال میں ہمالیہ جو ماؤنٹین رینج ہے اس میں آتا ہے ماؤنٹ ایوریسٹ۔ ماؤنٹ ایوریسٹ کی اونچائی ہے 8,849 میٹر۔ کویشچن نمبر 4 ہے نیو الیکٹڈ پریزیڈنٹ آف سوریا۔ شام کا جو حال ہی میں نیو صدر منتخب ہوا ہے اس کا نام ہے بشار الاسد، اور بشار الاسد جو ہے یہ چوتھی مرتبہ سیریا کے صدر بنے ہیں۔ بشار الاسد نے 95.1% ووٹ حاصل کیے تھے۔ یہاں پر سیریا کی بات ہوئی ہے، سیریا کا کیپٹل سٹی ہے دماسکس اور اس کی کرنسی ہے پاؤنڈ۔ کویشچن نمبر 5 ہے تقسیم اسکوائر نیو ماسک اناگوریٹڈ ان۔ تقسیم اسکوائر حال ہی میں ایک نیو مسجد بنا ہے استنبول میں، یہ ایک مسجد کا نام ہے۔ تو اس مسجد کا افتتاح ترکی کے موجودہ صدر طیب اردگان نے کیا تھا۔ ترکی کے موجودہ صدر کا نام ہے طیب اردگان۔ طیب اردگان کی پولیٹیکل پارٹی کا نام ہے جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ پارٹی۔ ترکی کا کیپٹل سٹی ہے انقرہ اور ترکی کا کرنسی ہے ترکش لیرا۔ کویشچن نمبر 6 ہے Who has become youngest Microsoft certified professional؟ تو اس کا آنسر آتا ہے عریش فاطمہ۔ عریش فاطمہ پہلی ینگیسٹ مائکروسافٹ سرٹیفائڈ پروفیشنل بنی۔ عریش فاطمہ کا تعلق پاکستان سے ہے، اس کا تعلق پاکستان سے ہے اور اس کی ایج ہے 4 سال، اور پاکستان میں اس کا تعلق کراچی سے ہے۔ کویشچن نمبر 7 ہے ریاض الملائکی۔ ریاض الملائکی از دا فارن منسٹر آف وچ نیشن؟ تو یہ کس کنٹری کا فارن منسٹر ہے؟ تو یہ فلسطین کا فارن منسٹر ہے۔ یہاں پر فلسطین کی بات ہوئی ہے۔ فلسطین کے موجودہ صدر کا نام ہے محمود عباس۔ محمود عباس فلسطین کے موجودہ صدر کا نام ہے۔ کویشچن نمبر 8 ہے وچ کنٹری چیف آف آرمی اسٹاف ہیز ریپورٹڈلی ڈائڈ ان این ملٹری پلین کرش؟ تو کس کنٹری کا جو چیف آف آرمی اسٹاف ہے حال ہی میں وہ ملٹری پلین کرش میں وفات پا گیا تھا؟ تو اس کا آنسر آتا ہے نائجیریا۔ نائجیریا کے جو آرمی چیف تھے حال ہی میں وہ ملٹری پلین کرش میں مارے گئے۔ تو جو چیف آف آرمی اسٹاف تھے نائجیریا کے تو اس کا نام تھا ابراہیم، اور یہاں پر نائجیریا کی بات ہوئی ہے تو نائجیریا کا کیپٹل سٹی ہے ابوجا اور اس کی کرنسی ہے نیرا۔ نیرا جو ہے یہ کرنسی ہے نائجیریا کی، اور نائجیریا کا کیپٹل سٹی ہے ابوجا۔ اگلا کویشچن ہے کویشچن نمبر 9 آئرن ڈوم از اے موبائل ڈیفینس سسٹم۔ آئرن ڈوم جو ہے موبائل ڈیفینس سسٹم ہے ڈیولپڈ بائی وچ کنٹری؟ تو یہ کس کنٹری کا ہے؟ تو یہ اسرائیل کا موبائل ڈیفینس سسٹم ہے۔ یہاں پر اسرائیل کی بات ہوئی ہے۔ اسرائیل کے موجودہ پرائم منسٹر کا نام ہے نفتالی بینیٹ۔ کویشچن نمبر 10 ہے وچ کنٹری ہیز ڈیولپڈ دا سپر کمپیوٹر نیم سیمور؟ سیمور سپر کمپیوٹر کا نام ہے، تو یہ حال ہی میں ایران نے اس کو بنایا ہے۔ یہاں پر ایران کی بات ہوئی ہے۔ ایران کے موجودہ صدر کا نام ہے حسن روحانی۔ ایران کا کیپٹل سٹی ہے تہران اور اس کی کرنسی ہے ریال۔ کویشچن نمبر 11 ہے یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی ڈکلیئر 2021 to 2030 ڈیکیڈ فار ڈیکیڈ دہائی کو کہتے ہیں، مطلب 10 سال کو کہتے ہیں۔ تو یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی نے حال ہی میں 2021 سے لے کر 2030 تک کا جو عرصہ ہے اس کو ایکو سسٹم ریسٹوریشن جو ہے یہ ڈکلیئر کیا، ایکو سسٹم ریسٹوریشن۔ کویشچن نمبر 12 ہے when Israel agreed on ceasefire after 11 days of aggression on Gaza؟ تو حال ہی میں جو اسرائیل نے غزہ پر حملہ کیا تھا
तकरीबन 11 दिन तक। तो इसका जो मतलब जो सीज फायर है इस पर इसराइल कब एग्री हुआ था, तो इसका आंसर आता है 21 मई 2021 को। क्वेश्चन नंबर 13 है यूएसए प्रेसिडेंट जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन अप्रूव्ड $735 मिलियन आर्म्स सेल टू विच कंट्री। तो जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन जो है हाल ही में इन्होंने $735 मिलियन के का जो असला है वो इसराइल को फरोख्त किया। किस कंट्री को? इसराइल को। तो यहाँ पर यूएसए की बात हुई है, तो यूएसए के मौजूदा सदर का नाम है जो बाइडेन। जो बाइडेन की जो पॉलिटिकल पार्टी है उसका नाम है डेमोक्रेटिक पार्टी। कैपिटल सिटी यूएसए का है वाशिंगटन डीसी। यूएसए के करेंसी का नाम है यूएस डॉलर और इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज है इंग्लिश। यूएसए में टोटल 50 स्टेट्स है। कितने स्टेट है? 50 स्टेट्स। क्वेश्चन नंबर 14 है विच नेशन hosted the virtual summit gathering minister of OIC to discuss the Israel-Palestine conflict। तो किस कंट्री ने OIC का जो इजलास था इसराइल और फलस्तीन कॉन्फ्लिक्ट पर, तो इस इजलास की मेजबानी किस कंट्री ने की थी? तो OIC का जो इजलास था इसराइल और फलस्तीन कॉन्फ्लिक्ट पर, तो इसकी मेजबानी सऊदी अरब ने की थी। यहाँ पर OIC की बात हुई है, तो OIC की फुल फॉर्म है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन। OIC का क़याम 25 सितंबर 1969 को हुआ था। OIC का हेडक्वार्टर जद्दा सऊदी अरब में है। OIC के टोटल 57 मेंबर कंट्रीज है और ये 57 मेंबर कंट्री जो है ये सारे इस्लामिक कंट्रीज है। OIC की ऑफिशियल लैंग्वेजेस है अरेबिक, इंग्लिश एंड फ्रेंच। क्वेश्चन नंबर 15 है करंट डायरेक्टर ऑफ CIA। CIA की फुल फॉर्म है सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी। सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी जो है CIA ये अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसी है और इसके मौजूदा डायरेक्टर जनरल का नाम है विलियम जोसेफ बरन। विलियम जोसेफ बरन जो है ये मौजूदा डायरेक्टर है CIA के। क्वेश्चन नंबर 16 है हु इज द करंट प्राइम मिनिस्टर ऑफ इटली। इटली के मौजूदा प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है? तो इटली के मौजूदा प्राइम मिनिस्टर है मारियो ड्रैगी। मारियो ड्रैगी जो है मौजूदा प्राइम मिनिस्टर है इटली के। इटली का कैपिटल सिटी है रोम। इसकी करेंसी है यूरो। ऑफिशियल लैंग्वेज इटली की है इटालियन। तो फ्रेंड ये थी आज की वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।